بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمد ونصلي على رسول الكريم. اما بعد، پیارے بچوں، آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا 6th volume. پیارے بچوں، ایک دو بنو مدلج کے کچھ لوگ حضرت عبد المطلب سے ملنے آئے. عبد المطلب کے پاس اس وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے. بنو مدلج کے لوگ قیافہ شناس تھے، یعنی آدمی کا چہرہ دیکھ کر اس مستقبل کی بارے میں اندازہ بیان کرتے تھے. انہوں نے عبد المطلب سے کہا، اس بچے کی حفاظت رکھیں، اس بچے کے پاؤں کی نشانی مقام ابراہیم پر، جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قدم کی نشانات ان سے ملتے ہیں، پر یہ بچے کی نرالی شان والا بچہ ہے. پیارے بچوں، جب حضرت عبد المطلب عمر کے آخری حصے میں پہنچے تو ان کی آنکھیں جواب دے گئی تھیں اور آپ نابینا ہو گئے تھے. ایک روز وہ اپنے قالین پر بیٹھے ہوئے تھے کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور سیدھا قالین پر بیٹھ گئے. لوگوں نے آپ کو ہٹانا چاہا تو آپ رونے لگ گئے. آپ کو رونے کی اور آواز سن کر عبد المطلب تڑپ گئے. اور پوچھا، میرا بیٹا کیوں رو رہا ہے؟ بتایا گیا قالین پر بیٹھنا چاہتا ہے. یہ سن کر عبد المطلب بولے، میرے بیٹے کو قالین پر بیٹھنے دو، یہ اپنا رتبہ پہچانتا ہے. میری دعا ہے کہ یہ اس رتبے کو پہنچے جو اس سے پہلے نہ کوئی عرب کو ملا نہ اس کے بعد کسی عرب کو ملے گا. پیارے بچوں، عبد المطلب کی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا یہ عالم تھا کہ کھانا کھانے بیٹھتے تو کہتے، میرے بیٹے کو لے آؤ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے تو عبد المطلب آپ کو اپنے پاس بٹھاتے اور آپ کو اپنے ساتھ کھلاتے. بہت زیادہ عمر والے ایک صحابی حیدہ بن معاویہ رضی اللہ عنہ ایک انٹرسٹنگ سٹوری بیان کرتے ہیں. کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ اسلام لانے سے پہلے جاہلیت کے زمانے میں حج کے لیے میں مکہ معظمہ گیا. وہاں میں اللہ کے گھر کا طواف کر رہا تھا. میں نے ایک شخص کو دیکھا جو بہت بوڑھے سے تھے اور بہت لمبے تھے، قد کے تھے. وہ اللہ کے گھر کا طواف کر رہے تھے اور زور زور سے یہ دعا کر رہے تھے، اے میرے پروردگار، اے میرے اللہ، میری سواری کو محمد کی طرف پھیر دے، میری اونٹنی کو محمد کی طرف کر دے اور اسے میرا سہارا بنا دے. میں نے اس بوڑھے کو جب یہ شعر پڑھتے سنا تو میں نے لوگوں سے پوچھا،
کہ یہ کون ہے؟ لوگوں نے بتایا یہ عبد المطلب بن ہاشم ہے، انہوں نے اپنے پوتے کو اپنے ایک اونٹ کی تلاش میں بھیجا تھا، وہ اونٹ گم ہو گیا تھا، اور وہ پوتا ایسا ہے کہ جب بھی کسی کی چیز، کوئی گمشدہ چیز کا تلاش کرنا ہو اس میں اسے بھیجا جاتا ہے تو وہ اس کو چیز کو لے کر ہی آتا ہے۔ پوتے سے پہلے یہ اپنے بیٹوں کو اس اونٹ کی تلاش میں بھیج چکے تھے لیکن وہ ناکام لوٹ آئے۔ اب پوتے کو گئے کافی دیر ہو چکی تھی اس لیے یہ پریشان تھے اور یہ دعا مانگ رہے تھے۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ میں نے دیکھا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ کو لیے تشریف لا رہے ہیں۔ عبد المطلب نے آپ کو دیکھ کر کہا، میرے بیٹے میں تمہارے لیے اس قدر فکر مند ہو گیا تھا کہ شاید اس کا اثر میرے دل سے کبھی نہ جائے۔ پیارے بچوں، عبد المطلب کی جو بیوی کا نام تھا رقیقہ بنت ابو سیفی، وہ کہتی ہیں کہ ایک دفعہ قریش میں کئی سال تک بارش نہیں ہوئی اور بارشیں ختم ہو چکی تھیں، سب لوگ بہت پریشان تھے۔ اسی زمانے میں میں نے خواب دیکھا کہ کوئی شخص خواب میں مجھ سے کہتا ہے کہ اے قریش کے لوگوں، تم میں ایک نبی ظاہر ہونے والا ہے، اس کے ظہور کا وقت یعنی ظاہر ہونے کا وقت آ گیا ہے، اس کے ذریعے تمہیں زندگی ملے گی، خوب بارشیں ملیں گی، ہریالی گرینری ملے گی، تم اپنے لوگوں میں سے کسی ایک شخص تلاش کرو جو لمبے قد کا ہو، گورے رنگ کا ہو، اس کی پلکیں گھنی ہوں، بھویں اور آبرو ملے ہوئے ہوں، وہ شخص اپنی تمام اولاد کے ساتھ نکلے اور تم میں سے ہر خاندان کا ایک آدمی نکلے، سب کا پاک اور صاف ہوئیں اور خوشبو لگائیں اور حجر اسود کو بوسہ دیں، پھر سب جبل ابو قیس پر یعنی پہاڑ پر، جبل ابو قیس کی پہاڑ پر چڑھ کر پڑ جائیں، اور پھر وہ جو شخص جس کا حلیہ بتایا گیا ہے آگے بڑھ گئے اور بارش کی دعا مانگے اور تم سب آمین کہو تو بارش ہو جائے گی۔ صبح ہوئی تو رقیقہ نے اپنا یہ خواب قریش سے بیان کیا، انہوں نے ان نشانیوں کو تلاش کیا تو سب کے سب نشانیاں انہیں عبد المطلب میں مل گئیں، چنانچہ سب ان کے پاس جمع ہوئے، ہر خاندان سے ایک ایک آدمی کو لیا گیا، ان سب نے شرائط پوری کی، نہائے دھوئے، خوشبو لگائی، اس کے بعد سب ابو قیس پہاڑ پر چڑھ گئے، ان میں سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھے، آپ اس وقت 9 ایئرز کے تھے۔ پھر عبد المطلب کے آگے بڑھے اور انہوں نے یہ دعا کی، اے اللہ یہ سب تیرے غلام ہیں، تیرے غلاموں کی اولاد ہیں، تیری باندیاں ہیں، تیری باندیوں کی اولاد ہیں، ہم پر جو وقت برا وقت آ پڑا ہے تو دیکھ رہا ہے، مسلسل بارش نہیں ہو رہی، اب اونٹ، گائے، گھوڑے، خچر اور گدھے سب کچھ ختم ہو چکے ہیں اور جانوں پر بن آئی ہے، اس لیے ہماری یہ خوش سالی ختم فرما دے، ہمیں بسر زندگی، گرینری اور بارش عطا فرمائے۔ پیارے بچوں، ابھی دعا مانگ ہی رہے تھے کہ بارش شروع ہو گئی، وادیاں پانی سے بھر گئیں، لیکن اس بارش میں ایک بہت عجیب بات دیکھی گئی، اور وہ عجیب بات یہ تھی کہ قریش کی یہ سیرابی ضرور حاصل ہوئی مگر یہ بارش قبیلہ قیس اور قبیلہ مضر کی قریبی بستیوں میں بالکل نہ ہوئی۔ اب لوگ بہت حیران ہوئے کہ یہ کیا بات ہوئی، ایک قبیلے پر بارش اور آس پاس کے سب قبیلوں بارش سے محروم۔ تمام قبیلوں کے سردار جمع ہوئے، اس سلسلے میں بات چیت شروع کی۔ ایک سردار نے کہا کہ ہم بھی زبردست قحط اور خوش سالی کا شکار ہیں، جبکہ قریش کو اللہ نے بارش عطا کر دی اور یہ عبد المطلب کی وجہ سے ہوا، اس لیے ہم سب کو ان کے پاس چل جانا چاہیے، اگر وہ ہمارے لیے دعا کر دیں تو شاید ہمیں بھی بارش نصیب ہو جائے۔ یہ مشورہ سب کو پسند آیا، سارے سردار جمع ہوئے اور عبد المطلب سے ملے، انہیں سلام کیا، پھر ان سے کہا، اے عبد المطلب، ہم کئی سال سے خوش سالی کے شکار ہیں، ہمیں آپ کی برکت کے بارے میں معلوم ہوا، اس لیے مہربانی فرما کر آپ ہمارے لیے دعا کر دیں، اس لیے کہ اللہ نے آپ کی دعا سے قریش کو بارش عطا کی۔ ان کی بات سن کر عبد المطلب نے کہا، اچھی بات ہے، کل میدان عرفات میں آپ سے ملوں گا، آپ لوگوں کے لیے بھی دعا کروں گا۔ پیارے بچوں، دوسرے دن صبح سویرے عبد المطلب میدان عرفات کی طرف روانہ ہوئے، ان کے ساتھ دوسرے لوگوں کے علاوہ ان کے بیٹے اور اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھے۔
عرفات کے میدان میں عبد المطلب کی ایک کرسی بچھائی گئی، وہ اس پر بیٹھ گئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے گود میں بٹھا لیا، پھر انہوں نے ہاتھ اٹھا کر یوں دعا کی، اے اللہ چمکنے والے بجلی کے پروردگار، کڑکنے والی گرج کے مالک، پالنے والوں کے پالنے والے، مشکلات پریشانیوں کو آسان کرنے والے، یہ قبیلہ قیس اور قبیلہ مضر کے لوگ ہیں، یہ بہت پریشان ہیں، ان کی کمریں جھک گئی ہیں، یہ تجھ سے اپنی بلاچاری اور اپنی بے کسی کی فریاد کر رہتے ہیں، یہ اور جان و مال کی بربادی کی شکایت کرتے ہیں، بس اے اللہ ان کے لیے خوب برسنے والے بادل بھیج دے اور آسمان سے ان کے لیے رحمت عطا فرما تاکہ ان کی زمینیں سرسبز اور گرین ہو جائیں، ان کی تکالیف دور ہو جائیں۔ عبد المطلب ابھی یہ دعا کر ہی رہے تھے کہ کالی بادل اٹھے، عبد المطلب کی طرف آیا اور اس کے بعد اس کا رخ قبیلہ قیس اور بنو مضر کی بستیوں کی طرف ہو گیا۔ یہ دیکھ کر عبد المطلب نے کہا، اے گروہ قریش اور مضر، جاؤ، تمہیں سیرابی حاصل ہو گئی۔ چنانچہ یہ لوگ جب اپنی بستیوں میں پہنچے تو وہاں بارش شروع ہو چکی تھی، آپ 7 ایئرز کے ہو چکے تھے، آپ کی آنکھیں دکھنے لگ آنکھوں آ گئی تھیں، مکہ میں آنکھوں کا علاج کرایا گیا مگر کوئی فائدہ ہی نہیں ہوا۔ عبد المطلب سے کسی نے کہا کہ عکاظ کے بازار میں ایک بہت بڑے راہب رہتے ہیں، وہ آنکھوں کی تکلیف کا علاج کرتے ہیں۔ عبد المطلب آپ کو اس کے پاس لے کے گئے، اس کی عبادت گاہ کا دروازہ بند تھا، انہوں نے اسے آواز دی، راہب نے کوئی جواب نہ دیا۔ اچانک عبادت گاہ میں زلزلہ آیا، راہب ڈر گیا کہ کہیں عبادت گاہ عبادت خانہ اس کے اوپر ہی نہ گر پڑے، اس لیے ایک دم باہر نکل آیا، اس نے آپ کو دیکھا تو چونک اٹھا، اس نے کہا، اے عبد المطلب، یہ لڑکا اس امت کا نبی ہے، اگر میں باہر نہ نکلتا تو یہ پوری عبادت گاہ، یہ پوری بلڈنگ میرے اوپر گر پڑتی، اس لڑکے کو فوراً واپس لے جاؤ، اس کی حفاظت کرو، کہیں یہودیوں اور عیسائیوں میں سے کوئی اسے قتل نہ کر دے۔ پھر اس نے کہا، اور رہی بات اس کی آنکھوں کے درد کی، تو آنکھوں کی دوا تو خود ان کے پاس موجود ہے۔ عبد المطلب سن کر حیران ہوئے اور بولے ان کے پاس؟ اپنے پاس؟ میں سمجھا نہیں، کیسے ان کے پاس؟ انہوں نے کہا، ہاں، ان کا لعاب دہن، یعنی ان کا لعاب دہن دھوپ مبارک ان کی آنکھوں میں لگائیں۔ انہوں نے ایسا ہی کیا، انہیں آنکھیں فوراً ٹھیک ہو گئیں، اور یوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف چلی گئی۔